चौधरी साहब, अब आपने जब मियाँ जावेद लतीफ़ साहब ना हमारे बुजुर्ग हैं लेकिन वो बड़ी ज़्यादती करते हैं, वज़ीर आज़म को ख़ुसूसी तनकीद का निशाना बनाते हैं। आप ज़रा अगर उन्होंने कह ही दिया कैंडिड होके कि भाई ज़रा तजर्बा होना चाहिए, सीख लेनी चाहिए, बातें तैयारी करके आना चाहिए, तो वो उन्होंने एक्सेप्ट किया है। आप लोग अप्रिशिएट करें, हर बात में तुसी कीड़े कट दे हो, गलत गल है सर। देखिए आप एक तो है कि हम कीड़े बिल्कुल नहीं निकालते। देखिए ये जो अब्बास साहब के अलावा एक और 199 और हिटमैन थे जो अब्बासी साहब के अलावा वो सारे पिटमैन हो गए हैं। तो अब्बासी साहब हमारे छोटे भाई को भी चांस दे देते, शायद ये हिटमैन बन जाते। बाकियों की हालत क्या है, क्या कारकर्दगी है आपकी सारी वजारतों की। आज आपने मान लिया कि हमारे कोई प्लान नहीं है, और आपने तो कहा था कि 2014 के धरने के बाद आपने कहा था कि शुक्र है हम हुकूमत में नहीं आए, अब हम आएंगे तो हम तैयारी करके आएंगे। ये तैयारी है। वो एक बंदा था ना, तो उसको ने कहा कि जब पानी ना हो तो आप उस पर कर ले, तो वो कहीं तयम्मुम करने लगा, नीचे तवा पड़ा हुआ था, उस पर हाथ फेर मुंह पे मार लिया। तो अपनी बीवी से कहा देखो नूर आया हुआ है, तो उसने कहा ये नूर ते है तो फिर ते कटावा बन के आया अगर ये तैयारी है फिर तो ये कटावा बन के आई। और आप देखिए चीज को आपने तबाह बर्बाद कर दिया, आपने हर चीज तबाह कर दी। आपस की बात है, वैसे ये बार बार एनआरओ की बात कर रहे हैं। 2.5 साल पहले अगर हमें 5 साल की गालियां देते हैं तो आधी गालियां आपको भी देना। 2.5 साल में आप भी कुछ नहीं कर सकते। एनआरओ आपस की बात है। एनआरओ तो इन्होंने दिया है अलीमा खान साहब, आपस की बात है। एनआरओ तो दिया है, ये बनी गाला आपस की बात है। एनआरओ तो दिया है दवाओं पे, आपस की बात है। एनआरओ तो दी आपस की बात है। एनआरओ तो दिया है गंदम पे, एनआरओ तो दिया है तेल पे, आपस की बात है। एनआरओ तो दिया है वो ताबिश गौर को जो इब्राज ग्रुप का, जिसने 80 अरब रुपए देने हैं इस गवर्नमेंट के, उसको पावर पे आपने लिया है। एनआरओ तो दिया आपने बीआरटी पे, आपस की बात है। एनआरओ तो आपने दिया है, आपने खैबर बैंक दिया है। एनआरओ तो आपने दिया है सोनामी ट्री। एनआरओ तो आपने दिया है ठीक है वो हेलीकॉप्टर पे। इतनी ज्यादा आपस की बातें आपने फरमा दी है चौधरी साहब। ये देखिए आपस की बात आपने इतनी ज्यादा आपस की बातें फरमा दी हैं। इसको इनको फिर समझ नहीं आती कि ये कितनी देर तक आप अपने आप को रोज बैठकर गालियां निकाले कि हम ये नहीं कर सके, हम ये नहीं कर सके। और ये एक विजन होता है ना आगे। आज प्राइम मिनिस्टर ने कह दिया नहीं कुछ नहीं कर सकते हम, उस दिन इंटरव्यू में कह दिया कुछ नहीं कर सकते, तो इनको आगे इसलिए चांस दे। ये कहीं पीआईए की तरह मुल्क का बैठा दे जिससे पीआईए को बिठाया। अच्छा मियां साहब मुझे सिर्फ इस बात का सर जवाब दीजिएगा कि वज़ीर आज़म ने चले ये बात कह ली, कम से कम उन्होंने ये बात एक्सेप्ट की है, माना है। मुझे बताएं यहाँ कौन मानता है सर गलत फैसले भी कर ले, पूरी हुकूमतें गुजर गई और कोई गलत फैसलों को बल्कि डिफेंड किया जाता है। यहाँ तो पूरी मुल्क पूरा हुकूमतें गुजर गई, 5-5 साल किसी ने गलती नहीं मानी। वज़ीर आज़म पाकिस्तान तो मान रहे हैं कि भाई पहले 1-1.5 साल, वो पंजाबी में कहते हैं ना सानू नहीं समझ लगी है, वो मतलब उनके नई चीजें पल्ले पड़ी, वो मान रहे हैं। आप अप्रिशिएट करें, फिगर्स गलत थे ना। चलें अगर आप की ये ख्वाहिश है कि हम मान लें, हम मान जाते हैं, मगर मुझे ये बताएं कि फिर सारा सच माने ना कि जो कुछ तबाही की है 2.5 सालों में इन्होंने मईशत की, जो लोगों को बेरोजगार कर दिया है, लोगों की रास खत्म हो गई है, ताजरों की, सनतकारों की। मान लेना कि हमने मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया है, मान लेना कि दुनिया में हमने तनहा कर दिया पाकिस्तान को, मान लेना कि मकबूजा कश्मीर को बेच दिया हमने, तो हम मान लेंगे कि ये एक बंदा इतराफ़ जुर्म कर रहा है, इसको सजाए मौत ना दो, इसको उम्र कैद कर दो। ये तो बात मान हो सकती है, मगर ये क्या हो सकता है कि जनाब क्योंकि ये नालायक था, इसने कत्ले आम कर दिया है, मगर ये मान रहा है लिहाजा इसको सुरखाब का पर लगा दो कि ये बड़ा अच्छा बंदा है। मगर मेरी एक बात सुन लें, ये 2.5 सालों में एक बात बार बार कर रहे हैं कि जनाब हमने बड़ा कारनामा सर अंजाम दिया है, वो ये है कि करंट खसारा हमने कम कर दिया, करंट खसारा हमने ख़त्म कर दिया। और इनसे कोई बंदा पूछे
کہ گھر کے برتن بیچ کر، گھر کا فرنیچر بیچ کر، گھر کے کپڑے بیچ کر آپ جو پیسہ اکٹھا کرتے ہو، جیب میں ڈال لیتے ہو. بچے آپ سے پوچھتے ہیں کہ رات کو روٹی ہمیں چاہیے، آپ کہتے ہو بالکل خاموشی سے سو جاؤ. وہ جوتے مانگتے ہیں تو آپ کہتے ہو بالکل نہیں آپ کو ملیں گے. تعلیم کا پوچھتے ہیں، کہتے ہو نہیں. کپڑے کو وہ اصرار کرتے ہیں، آپ کہتے ہو کہ نہیں. 2 روپے کی چیز آپ خریدنے کے لیے تیار نہیں ہو، تو پھر مجھے یہ بتاؤ خسارہ ہی ہوگا نا. کم آپ تو سر ایسے فرما رہے ہیں کہ آپ کے دور میں کلی طور پر یہ فلاحی ریاست بن گئی تھی، میری بات سنیں نا. ایک تو آپ کا پرابلم یہ ہے کہ آپ اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے ہو، آپ متاثر ہو جاتے ہو بہت جلدی اسلام آباد کی فضاؤں سے. میں یہ آپ کو کہہ رہا ہوں کہ مجھے یار یہ تو بتا دو کہ دنیا میں کوئی ریاست ایسی ہو جس کی معیشت بہتر ہو، جس کا گروتھ ریٹ ٹھیک ہو اور خسارہ اس کا 0 ہو. کوئی ریاست آپ بتا دو. خدا کا خوف کرو. پاکستانی قوم کو آپ نے پاگل بنایا ہوا ہے. اور جس طرح آپ پاکستان میں حکومت کرنے سے پہلے، مسلط کیے جانے سے پہلے جھوٹ بولتے تھے، بڑی ڈٹھائی سے اتنا جھوٹ بولتے تھے کہ گمان ہونے لگتا تھا کہ شاید سچ ہی بول رہے ہوں. ہمیں شک ہوتا تھا کہ شاید ہم ہی غلط ہیں. اور آج حکومت میں ہوتے ہوئے اتنی ڈٹھائی سے وہ روزانہ آپ کو ٹیوشن پڑھاتے ہیں پرائم منسٹر صاحب کہ یہ جا کے جھوٹ بولو، یہ جا کے جھوٹ بولو. اور ویلا بندہ کوئی ان کو کام ہی نہیں ہے حکومت کے معاملہ سنبھالنے کا. ویسے میں میاں صاحب میں نے بھائی صاحب کے پاس جانا ہے. سر ایک بات میری سن لیں. سر ایک بات دیکھیں، وزیر اعظم عمران خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ انہوں نے خود ٹیلی ویژن انٹرویو میں فرمایا کہ آپ کے اس پورے نیریٹو اور آپ کے بیانیے سے بڑا شدید غم و غصہ پایا جاتا ہے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے اندر. جبکہ میں نے شیخ رشید صاحب سے پوچھا، میں نے کہا جی کیا حکومت کی کارکردگی سے وہ مطمئن ہے؟ تو ان کی جو الفاظ تھے وہ بڑے زبردست تھے. انہوں نے کہا کہ جب عمران خان کو دیکھا جاتا ہے تو وہ یہ کہتے ہیں کہ یار یہ بندہ بہت بہتر ہے آپ ساروں سے، یعنی آپ کی قیادت سے. تو سر فرق تو ہوا نا. وہ کیا بھلی سی بات ہے، وہ کہتے ہیں بندہ بہت ایماندار ہے. منیب یہاں رک جائیں 1 سیکنڈ کے لیے. مجھے یار یہ بتاؤ کہ بقول ان کے کہ یہ فرشتہ صفت نالائق ناہل کرپٹ لوگ جو ہیں، بقول ان کے یہ بڑے فرشتہ صفت انسان ہے. یہ جو بندہ ان کے کرپشن کے سکینڈل بتاتا ہے اس کا منہ بند کر دیتے ہیں، اس کے منہ کو تالا لگا دیتے ہیں، اس کو جیلوں میں ڈال دیتے ہیں. اور مجھے یہ بتائیں کہ اس بہتر بندے کا ہم نے اچار ڈالنا ہے کہ پاکستان کی قوم جو ہے وہ رل گئی. اور پھر بھی آپ کہتے ہیں کہ جناب ہم اداروں کا نام لیتے ہیں. 1 سیکنڈ منیب، مجھے یہ بتائیں ایک سیکنڈ منیب، 1 سیکنڈ. یہ شخص جو ہے یہ اداروں میں بیٹھے لوگوں کا نام لے تو یہ محب وطن، ہم نشاندہی کریں تو ہم انڈین ایجنٹ. او خدا کا خوف کرو. یہ لوگوں کو سرٹیفکیٹ انہوں نے کیا نام لیا؟ نام تو آپ لے رہے ہیں نا، اور وہ بھی آپ غلط طریقے سے لے رہے ہیں. وہ گلہ ہی یہ ہے، آپ تو نام لے رہے ہیں اور حساب سے. کیا ہم منہ ٹیڑھا کر کے لے رہے ہیں اور یہ بڑے ادب سے لے رہے ہیں؟ میں ذرا عباسی صاحب کے بھائی صاحب آپ سر جب رسپونڈ کر دیں میاں صاحب کو. میں نے تو انہیں مثال بھی دی، مانے اچھی نہیں لگی انہیں. نہیں منیب صاحب، پہلے تو میرا آپ سے گلہ ہے کہ پی ڈی ایم کو آپ 2 ٹائم دیتے ہیں اور حکومت کو آپ آدھا ٹائم بھی نہیں دیتے. یہ 2 باتیں کرتے ہیں، میں آدھی باتیں جواب دوں گا، درمیان میں آپ انٹرپٹ کریں گے، حکومت کا موقف ہی نہیں جاتا. پہلے تو آپ یہ ایک پارٹی بن چکے ہیں، ایک کو ایک دفعہ بلوائیں، اگلے کو دوسری دفعہ بلوائیں، وہ سارا ٹائم. سب سے پہلی بات یہ جو میاں صاحب نے جو بات کی، میں اسی بات کو لے کر، ایک گھر ہے، گھر میں ایک سربراہ ہے اور اس گھر کی آمدنی 40,000 ہے اور سربراہ خرچے 80,000 کے چھوڑ کے جاتا ہے اور اس پہ تقریباً 6 لاکھ کا قرضہ بھی ہے. اور وہ بیچارہ جو سربراہ ہے وہ پریشان ہے کہ بچے کو روٹی دے تو اس کو قسط والے آ جاتے ہیں. اور وہ جو قرضہ ہے، وہ جو پرانا سربراہ تھا اس نے اس قرضے سے پتہ نہیں کیا کچھ لوٹ مار کی ہے. تو اس گھر کے افراد بیچارے پریشان ہی ہوں گے کہ چادر ادھر رکھیں تو ادھر سے پاؤں ننگا اور سر پہ رکھیں تو پاؤں ننگا. تو یہ اس گھر کی پریشانی یہی تھی، اتنے قرضے چڑھا گئے کہ اس کی قسطوں میں وہ ملک ڈوبا رہا. آج اب مجھے میں نے میاں صاحب کی بات سنی ہے نا، ساری سنی ہے. اب وہ سربراہ نے اللہ کے فضل سے گھر کے خرچے اور آمدنی برابر کر دی ہے. مشکل ٹائم صاحب نے دیکھا ہے، لیکن آج وہ گھر ترقی اس لیے کر رہا ہے کہ گھر میں ضرور تنگی ہوئی ہے لیکن گھر کے قرضے اور گھر کی آمدنی اور خرچے برابر ہوئے ہیں. یہ بات یہ اس کو سمجھ ہے، یہ سمجھنا نہیں چاہتے. جس تواتر سے یہ ایک رٹ لگا رہے ہیں
کہ جی نالائق ہیں، نکمے ہیں، نااہل ہیں، ان کو پسند نہیں آ رہے پیپلز پارٹی اور نون کو. یہ بات عوام تو نہیں چاہتی.